अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो है मुसलमानों के 5 अजीम सिपा सालार। तो आज उस सीरीज़ का पहला पार्ट आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप पूरी सीरीज़ से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है, उस पर क्लिक कर दें और बेल के आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिएगा, क्योंकि हम आप लोगों के साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करेंगे मुसलमानों के 5 अजीम सिपा सालारों के बारे में। तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में, जो कि मुसलमानों के इतने मुखालिफ थे कि मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ते थे। लेकिन बाद में इन्होंने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम के लिए इनकी जदोजहद काबिल तारीफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का के एक ऐसे घराने में आंख खोलने वाला बच्चा जो अपनी दौलत, सखावत और फहम फरासत के हवाले से जाना पहचाना जाता था। इसके वालिद वलीद का शुमार मक्का के मुमताज़ अफराद में होता था। वो मक्का से ताइफ तक फैले हुए बेशुमार बागात के मालिक थे। अहले मक्का इन्हें अल अदल और अल वहीद के अलकबात से पुकारते थे। वो अरब का पहला शख्स था जिसने चोरी की सज़ा में हाथ काटने की तजवीज़ पेश की, जो बाद-अज़ां इस्लामी निज़ाम में भी शामिल हुई। फौजी महारत में भी वलीद का जवाब न था। यूं इस बच्चे को दौलत और मज़कूरा खूबियों का सरमाया विरसे में मिला। इस तरह इस बच्चे ने बड़े शहाना अंदाज में परवरिश पाई। इसके बावजूद इसे मर्दाना खेलों और फ़नूने हर्ब व ज़रब सीखने का जुनून था। इसने घुड़सवारी, शमशीर जनी और तीर अंदाजी बचपन में ही सीख ली थी। कुश्ती और नेज़ाबाजी में भी इसका कोई सानी ना था। लोग इसे मैदान का जादूगर कहते थे। इन खुदादा सलाहतों के मालिक का नाम खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था। मैदान खेल का हो या जंग का, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी जहानत और महारत से पांसा अपने हक में पलटने के माहिर थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुश्ती में मक्का के बड़े बड़े नामवर पहलवानों को पिछाड़ा। एक बार मक्का में कुश्ती के मुकाबले हो रहे थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनका शुमार शहर के नामवर कुश्ती लड़ने वालों में होता था, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबिल थे। दोनों एक दूसरे को पिछाड़ने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। मुकाबला काफी देर तक जारी रहा और फैसला नहीं हो रहा था। अचानक हजरत खालिद का दाव चल गया। इन्होंने अपने मामूजाद हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उठाकर पटका, जिससे हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पिंडली की हड्डी टूट गई और मैदान हजरत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ रहा। कबूल इस्लाम से पहले हजरत खालिद बिन वलीद इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश करते और मैदान जंग में मुसलमानों के खिलाफ पेश रहते थे। जंग ओहद में फतह याब मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचाने वाले खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही थे। जहानत, हाजिर दिमागी, हालात का तज्जिया करने और जंगी हिकमत अमली में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कमाल हासिल था। इसी जहानत, मामला फहमी और जंगी सूझबूझ ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुछ अरसा से अजीब ज़हनी कशमकश में मुब्तला कर रखा था। ये 628 ईस्वी का मौसम बहार था। पौधों पर कलियां फूल बनकर खिल रही थी। बाजारों में रौनक बढ़ रही थी। हज का ज़माना करीब आ रहा था, इसलिए आरजी दुकानों और ठेलों ने शहर में चहल पहल बढ़ा दी थी। लेकिन अजीब बात थी कि इस बार बनी मखजूम का शहजादा खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुछ उदास और खोया खोया था। वो शहर में मुनक्किद होने वाले जिस्मानी और जंगी खेल तमाशों के मुकाबले से बिल्कुल लाताल्लुक था, जिनमें वो हमेशा बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता था। इसकी सोच का महवर इस्लाम की हर रोज़
بڑھتی ہوئی طاقت تھی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ یہ سوچ رہے تھے کہ اب تک اسلام کے مخالفین نے مسلمانوں کو میدان جنگ میں 28 بار للکارا ہے، لیکن اپنے تمام تر عددی برتری اور بہتر جنگی ساز و سامان کے باوجود ذلت اٹھائی۔ کبھی آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ذہن میں جنگ بدر کا نقشہ پھرنے لگتا، جب معمولی ہتھیاروں سے لیس 313 مسلمانوں نے ابو جہل کے لشکر کو شکست فاش سے ہمکنار کیا تھا۔ کبھی جنگ احد میں مسلمانوں کی ثابت قدمی اور جان نثاری آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں پھرنے لگتی، تو کبھی حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ چشم تصور سے مکہ کے ناقابل شکست پہلوان اذکار کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں خاک چاٹتے ہوئے دیکھتے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذہن اور تجربہ بے سر و سامان مسلمانوں کی عظیم فتوحات کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ کبھی کبھی آپ سوچتے کہ کیا مسلمانوں کے ساتھ واقعی کوئی غیبی طاقت ہے؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی اللہ کے رسول ہیں؟ اسی کشمکش میں کئی ماہ گزر گئے۔ صلح حدیبیہ کو ایک وقت بیت چکا تھا۔ معاہدہ کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جانثاروں کے ساتھ عمرہ کے لیے مکہ میں داخل ہوئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ الجھے ذہن کے ساتھ مکہ سے نکل گئے تاکہ وہ شہر میں مسلمانوں کے داخلے کا منظر نہ دیکھ سکیں۔ مکہ میں 3 روز قیام کے دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی ولید سے فرمایا، افسوس خالد میرے پاس نہیں آیا، اگر وہ آتا تو ہم اس کا پرتپاک خیر مقدم کرتے۔ خالد جیسے شخص کو اسلام سے دور نہیں رہنا چاہیے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید کے قبول اسلام کے لیے دعا فرمائی تھی۔ حضرت ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی کو بہت ڈھونڈا، لیکن ان کا کچھ پتہ نہ چلا۔ آخر ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی کے نام ایک خط لکھ کر ایک شناسہ کے حوالے کیا اور درخواست کی کہ جب خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں تو یہ خط ان کو پہنچا دیا جائے۔ دوسری طرف خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کی کیا حالت تھی، اور اسی کے ساتھ بھائی کے خط نے کیا کمال دکھایا، اس حوالے سے خود حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ مجھے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہر جنگ اور ہر محاذ پر ناکامی کیوں ہوتی ہے۔ پھر آہستہ آہستہ میرے دل میں یہ خیال تقویت پکڑتا چلا گیا کہ کوئی غیبی طاقت میرے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جگہ بنا رہی ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عمرہ کے لیے مکے میں تشریف لائے تو وہاں سے نکل چکا تھا، جس پر میرے بھائی نے مجھے ایک خط لکھا جس میں تحریر تھا، مجھے تعجب ہے کہ تم اسلام سے اس قدر نفرت کرتے ہو، حالانکہ تمہارے جیسا عقل مند کبھی اسلام سے دور نہیں رہ سکتا۔ میرے بھائی گمراہی کے اندھیرے سے نکل کر حق کی روشنی میں چلے آؤ۔ اور بھائی کا خط پڑھ کر میرے دل کی حالت بدل گئی اور میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرنے کو بےتاب ہو گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے دل کو کسی پل چین نہیں تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ کے کئی با اثر افراد کو حال دل سنایا، لیکن کسی نے قبول اسلام کے حوالے سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی حوصلہ افزائی نہیں کی۔ پھر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دل کا حال حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سنایا۔ وہ قبول اسلام کے لیے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا ساتھ دینے پر راضی ہو گئے۔ یوں حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے مکہ سے مدینہ روانہ ہو گئے۔ راستے میں خدا کے مقام پر
ان حضرات کی ملاقات حضرت عمر بن عاص سے ہوئی جو حبشہ سے آ رہے تھے۔ انہوں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، ابو سلیمان کہاں کا ارادہ ہے؟ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ وہ قبول اسلام کے ارادے سے مدینہ جا رہے ہیں۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ وہ بھی یہی ارادہ رکھتے ہیں۔ 31 مئی 628 عیسوی کا دن اسلامی تاریخ میں بے حد اہمیت رکھتا ہے۔ اس دن اسلام کے دو عظیم جرنیل خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے۔ سب سے آگے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پیچھے عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے پیچھے حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دور سے آتے ہوئے دیکھا تو تبسم فرمایا اور اس وقت تک مسکراتے رہے جب تک یہ تینوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نہیں پہنچ گئے۔ انہوں نے آ کر خدمت اقدس میں سلام عرض کیا اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔